السلام علیکم ویورس، یہ جو میں آپ کے لیے ویڈیو لایا ہوں یہ بہت ہی خوبصورت اور اچھی ویڈیو میں نے بنائی ہے۔ یہ جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں اس ویڈیو میں سب سے اعلیٰ ویڈیو یہ ہے۔ اس میں میں آپ کو مختلف نسل کے پیرٹس دکھاؤں گا۔ طوطے ویورس، آپ ہماری ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل پیٹس ڈسکوری ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں۔ ویورس، یہ ویڈیو مکمل دیکھیں، یہ بہت ہی دلچسپ اور اچھی ویڈیو ہے۔ اس میں میں آپ کو مختلف قسم کے طوطے دکھاؤں گا جن کے نام بھی آپ لوگوں کو دکھاؤں گا، اوپر لکھے ہوئے ہیں۔ یہ زو میں ہیں طوطے، یہ بہت ہی خوبصورت سارے طوطے ہیں، آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے۔ یہ موج مستیاں کر رہے ہیں، طوطے کھانا شانا اپنا کھا رہے ہیں اور اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یلو کلر کا سرمئی گانی والا طوطا، اس کے علاوہ یہ بیٹھا ہوا ہے سرمئی گانی والا طوطا۔ یہ جالیاں لگی ہوئی ہیں، یہ زوم میں ہیں آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز بنانے کے لیے، لاہور زوم میں۔ یہ دیکھیں کرسمس روزویلا کے پیرٹس بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ سب پیرٹس، جتنے بھی پیرٹس میں آپ کو دکھاؤں گا ان کے نام بھی ضرور دکھاؤں گا تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کون کون سے پیرٹس ہیں۔ یہ سرمئی گانے والے طوطے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی اپنا، یہ دیکھیں یہ را پیرٹس بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی اپنا، یہ بھی اپنا، یہ دیکھیں یہ سنکنور بیٹھے ہیں، یہ بھی بہت خوبصورت ہیں، بچے بھی مجھ سے بول رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ چکور بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی خوبصورت ہیں۔ یہ آگے اور بھی میں آپ کو پیرٹس دکھوں گا۔ یہ میں نے آپ لوگوں کے لیے پانچ منٹ کی ویڈیو بنائی ہے، اس میں ہر قسم کے طور پر چند طوطا بیٹھا ہوا ہے۔ یہ ان کے بچے ہیں، یہ دیکھیں یہ بریڈ کیے ہوئے بچے ہیں ان کے، ان کو بھی چراغ چراغ وہ ڈال رہے ہیں۔ یہ بیٹھا ہوا ہے آپ ایک اور جگہ پہ، اوپر جالی ٹوٹی ہوئی ہے، یہ نکلنے کی کوشش میں ہے آگے باہر نکلنے، مگر مشکل ہی ہے کیونکہ یہ ان کی جالی جو ہے نا بالکل کلوز ہے، یہ نہیں نکل جائے، نکل سکتے یہاں سے۔ یہ دیکھیں یہ سلور فیزن طوطے میں آ گئے، اس میں آپ کو فیزن بھی دکھا رہا ہوں تاکہ آگے میں آپ کو گولڈن فیزن جو سب سے قیمتی اور مشہور فیزن ہے وہ بھی آخر میں ویڈیو میں دکھاؤں گا۔ یہ اس کا مادہ ہے سلور فیزن کا، ایسے گھور گھور کے دیکھ رہی ہے، اس کی آنکھ دیکھیں بہت خوبصورت۔ یہ گیدھنما تیتری دکھا رہا ہوں آپ لوگوں کو، دیکھیں یہ بھی خوبصورت ہے، اور یہاں پہ یہ بیٹھا ہوا ہے فیزن کا پیئر، یہ دیکھیں دو تین پیئر ہیں یہاں پہ۔ یہ بھی بہت خوبصورت ہوتے ہیں، ان کی مادہ مختلف قسم اور کلر کی ہوتی ہے، نر بہت زیادہ خوبصورت ہوتا ہے، اللہ پاک نے ان کو بہت خوبصورتی دی ہے۔ یہ دیکھیں یہ پودے کے نیچے کھڑے ہوئے ہیں، بلیک کلر کی فیزن، یہ نظر نہیں آ رہا، یہ دیکھیں گولڈن فیزن، یہ سب سے قیمتی اور مہنگا فیزن تھا۔ یہ نر ہے، اس کی مادہ ایک دوسری سائڈ پہ ہے، اس کی دم دیکھیں کتنی لمبی اور خوبصورت ہے۔ اور جتنی بھی میں نے ویڈیوز بنائی ہیں یہ ان سے سب سے خوبصورت اور اچھی ویڈیو بنی ہے، مجھے تو بہت اچھی لگی ہے، آپ لوگوں کو پتہ نہیں کیسے لگتی ہے۔ آپ لوگ ہماری ویڈیوز ساری مکمل دیکھیں، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ہماری ویڈیو کو ویورز ویڈیو دیکھنے کے بعد اس کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں اور ہمارا چینل پیٹس ڈسکوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ہر وقت ملے۔